قرآن میں سورۃ القیامہ میں دیا ہے، سورہ نمبر 75 آیت نمبر 3 اور 4، ایحسب الانسان، کیا انسان یہ سوچتا ہے، ان لن نجمع عظامہ، کہ ہم اس کی ہڈیوں کو واپس جمع نہیں کر سکتے؟ جیسے ہم نے پیچھے بات کی تھی کہ جسم جب پوری طرح ختم ہو جائے گا پانی آگ یا مٹی میں مل کر، تو کس طرح سے دوبارہ آئے گا؟ بالکل وہی سوال ہے، اللہ نے کہا کہ کیا انسان یہ سوچتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو واپس نہیں بنا سکتے، تمہیں ایسا لگتا ہے؟ تو اللہ نے جواب دیا، بلا قادرین علی نسویہ بنانا، نہیں میں قادر ہوں کہ تمہارے انگلی کے پور کو ویسا کے ویسا بنا دوں۔ اب یہاں ایک پوائنٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو مثال دی کہ تمہیں لگتا ہے میں ہڈی نہیں بنا سکتا، ہڈی نہیں، میں تمہارے انگلی کے پوروں کو بھی ویسا کے ویسا بنانے پر قادر ہوں۔ 1880 کی بات ہے، فرانسس گولٹ نے ڈسکوریز کے دوران ایک چیز ڈسکور کیا کہ 10 لاکھ انسانوں کو بھی اگر لے لیا جائے تو 10 لاکھ میں سے 2 انسان ایسے نہیں ملیں گے جن کی فنگر پرنٹ سیم ہے۔ فنگر پرنٹس ہر انسان کی یونیک ہوتی ہے، اور پولیس اس چیز کو یوز کرتی رہی چوروں کو پکڑنے کے لیے، شناخت کے لیے۔ تو یہ چیز قرآن میں 1400 سال پہلے سے ذکر ہے کہ یہ جو انگلی کے پور ہے، تمہیں کیا لگتا ہے ڈیفیکلٹ تھنگ، چیلنج ہے یہاں، کہ تمہیں لگتا ہے میں ہڈیاں نہیں بنا سکتا، نہیں تمہارے انگلی کے پور بھی میں ویسے کے ویسا بنانے پر قادر ہوں۔ اللہ نے انسانوں کو یہ پرو کیا ہے، پتا کہ چلا کہ انگلی کے پور میں کوئی تو بات ہے جو کہنے والا جان رہا ہے، بھلے ہی سننے والوں کو بعد میں پتا چلا۔ موسٹ ڈیفیکلٹ مطلب وہ ڈیفیکلٹی کی طرف اشارہ کلیئرلی موجود ہے۔